तेलंगाना के वजीर आला के चंद्रशेखर राव की इफ्तार पार्टी का मुसलमानों ने बाइकॉट किया। पार्टी के कारकुनों की अपनी ही पार्टी के लोगों को गाली गलौज। सदर ऑल इंडिया सूफी उलमा कौंसिल मौलाना हकीम सूफी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन कादरी की हक बयानी का सबूत आ गया है। चीफ मिनिस्टर ने मुसलमानों के जज्बात से खिलवाड़ किया। तमाम उलमा इकराम और मशाइख अज़ाम और सरकर्दा शख्सियात की दावत इफ्तार से दूरी हुकूमत को बेनकाब कर दिया। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौजूद नाज़रीन किराम, जैसा कि आप एक हफ्ते से ऑल इंडिया सूफी उलमा कौंसिल की जानिब से हमारे केसीआर साहब की इफ्तार पार्टी के कुछ हक़ाइक़ आपके सामने रखे थे और तमाम मुसलमानों से इस इफ्तार पार्टी का बाइकाट करने की अपील की गई थी और उसके वजूहात भी आपके सामने रखे गए थे। अल्हम्दुलिल्लाह कल की पार्टी जो है ना हमारे उस ऐलानात की हकीकत में तस्दीक हो गई। जो कल तूफान बदतमीजी के जो मनाजिर सोशल मीडिया में जो वायरल हो रहे हैं वो मुसलमानों के लिए लम्हे फिक्र है। मैं सबसे पहले उन तमाम मुअज़्ज़िज़ीन शहर की जिन्होंने इस इफ्तार पार्टी का बाइकाट किया, जिसमें बिलखुसूस उलमाए किराम हैं और मशाइख अज़ाम हैं और हमारे स्टेट के उन बड़ी तंजीमें जो समाजी खिदमत में अपना सानी नहीं रखती, उस तंजीमों के कदावर कायदीन ने इस इफ्तार पार्टी से दूरी इख्तियार की है। मैं उन तमाम का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हकीकत को सामने रखते हुए और ये बड़ा कदम उठाया और आपके इस कदम से हुकूमत तेलंगाना को एक बेहतरीन जो है ना पैगाम पहुंचा है और जिसकी बिना पर हमारे केसीआर साहब ने कल की तकरीर में खास तौर से ये जुमला अदा किया कि जो लोग आए हैं मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूं और जो लोग नहीं आए उनका भी शुक्रिया अदा करता हूं। जो नहीं आए उनका शुक्रिया अदा करने के पसे पर्दा उन्होंने ये खुले तौर पर कह दिया है कि आपके आने या ना आने से मुझे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है और आप नहीं आए भी तो आपका शुक्रिया है, लिहाजा आपसे मेरा काम खत्म हो गया है, मुझे आपकी जरूरत नहीं है। ये उन अल्फाज में ये उनके ख्यालात जो ना पोशीदा थे और समझने वाले समझ गए हैं। अब जो लोग गए हैं उनके ईमान का और मुसलमानों के साथ उनका जो है ना जो रवैया है, जो ख्याल है, वो तो अल्लाह ही बेहतर जानता है और उनको अल्लाह ताला जो है ना उसका जो कुछ भी जो है ना अल्लाह की तरफ से जो फैसला होगा वो तो होगा कि जो कौम के नहीं होते वो ये आम बात है कि और वहां पर ये तूफान बदतमीजी भी सामने आई कि केसीआर के सामने एक सबखत दे रहा था कि खजूर खाने के लिए केसीआर के हाथ से, यानी ऐसा मालूम हो रहा कि केसीआर के हाथ से खजूर खा लिए तो उनको जन्नत का सर्टिफिकेट मिल गया। लानत है तुम्हारी मुसलमानी पर, तुम्हारी सोच पर, जो तुम अपने आप को मुसलमान कह रहे हो। और दूसरी शर्मनाक बात ये सामने आई है कि उधर अजान हो रही है, उधर नमाज हो रही है और इधर लोग जो ना खाने के देगों पर टूट पड़े हैं और उसमें तकरीबन जो है ना बरसर इख्तिदार पार्टी के जो ना मेंबर्स है, कारकुना है और कई लोग जो ना हमारे टोपी पहने हुए गैर जो है ना कम्युनिटी के लोग भी वहां पर, दीगर कम्युनिटी के लोग भी हैं। यानी मैसेज तो ये जा रहा था कि मुसलमान जो है ना नमाज को छोड़ के खानों की देख पर टूटे हैं। और ये भी मुझे जो है ना एक बनी बनाई हुई जो ना एक साजिश नजर आती है कि मुसलमानों को इस तरह जो ना एक्सपोज किया गया है कि इनको नमाज के नहीं, इनको खाने की जरूरत है। यानी केसीआर ने हर तरीके से मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाने का कोई मौका ये हाथ से जाने नहीं देते और बड़े फखर से कह रहे थे कि वेलफेयर से जो ना 12,000 करोड़ रुपए हमने वेलफेयर पर खर्च किया। तो केसीआर साहब जरा तफसील बताइए आप कि 12,000 रुपए कौन से वेलफेयर पे आप खर्च किए। हाँ, आप ये कह सकते हैं कि मंदिरों की तामीर में हजारों करोड़ रुपए जो ना खर्च कर दिए
اور جو ہے نا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہزاروں کروڑ روپے کی اوقافی جائیداد کو میں نے ہتھیا لیا ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 2 لاکھ جو ہے نا 16,000 غریب مسلمانوں کو دھوکہ دے کر سبسڈی لون کے اوپر ان کو دھوکہ دیا ہے, ان کو جاری نہیں کیا. یہ آپ ضرور کہہ سکتے ہیں. وقف املاک کو تباہ کرنے میں میرا ہاتھ ہے, آپ یہ برابر کہہ سکتے ہیں. اور اگر کہیں بھی اگر دھوکہ دینے کی, جھوٹ بولنے کی اگر یونیورسٹی ہوتی تو یہ KCR صاحب کو اور دھوکہ دینے کی یونیورسٹی سے ان کو ڈاکٹریٹ کی ڈگری ضرور ملتی. اور میں تو پہلے دیتا ہوں, اب میں آپ کو دھوکہ دینے میں آپ کو ڈاکٹریٹ کی ڈگری دے رہا ہوں کہ پورے تلنگانہ میں مودی کو بھی آپ نے پیچھے کر دیا ہے. یقیناً آپ وزیر اعظم بننے کے قابل ہے, کیونکہ جو جتنا دھوکہ دیتا ہے وہ اتنی سیٹ پر جاتا ہے. اور آپ دھوکہ دینے میں آپ PhD کو بھی جو ہے نا پار کر لیے ہیں. میں آپ کو ڈاکٹر جو ہے نا کے چندرشیکھر راؤ جو ہے نا کہتا ہوں کہ لاسٹ میں دھوکہ دینے کی یونیورسٹی سے آپ ڈاکٹریٹ نکال چکے ہیں آپ. اور بالخصوص دھوکہ جو ہے نا آپ مسلمانوں کو جو ہے نا زیادہ دے رہے ہیں. یہ یاد رکھیے آپ, اللہ کے پاس دیر ہے اندھیر نہیں ہے. واقعی اللہ کے پاس دیر ہے اندھیر نہیں ہے کہ مسلمان آپ کو جو نا 9 سال سے برداشت کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے اللہ جو نا 9 سال تک ہم کو جو نا انتظار کرنے میں رکھا ہے, اور 2024 میں اب آنے والے رمضان میں آپ جو ہے نا برسر اقتدار نہ رہے اور کوئی جو ہے نا افطار پارٹی کر لے, کم از کم وہ تو جو نا مسلمانوں کو رسوا تو نہیں کرے گا. اور جو ہے نا ایسے دھوکے باز سے جو ہے نا ہمارے تلنگانہ کو چھٹکارا تو مل جائے گا جو مسلمانوں کو طرح طرح سے نقصان پہنچا رہے ہیں. اور میں یہ بات کھلے طور پر کہہ رہا ہوں کہ KCR صاحب آپ کی پوری حکومت بالکلیہ طور پر ناکام ہو چکی ہے, اور مسلمانوں کے آپ ہمدرد نہیں بلکہ سب سے بڑے جو ہے نا دشمن ظاہر ہوئے ہیں آپ. اور کل کی جو افطار پارٹی میں جو ہے نا طوفان بدتمیزی کے جو مناظر آئے, آپ کو تو جو ہے نا یہ ذمہ داری لیتے ہوئے آپ کو تو استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا. میں ناظرین کے کو جو ہے نا یہ بات کہہ رہا ہوں کہ نیشنل میڈیا میں کل کی افطار پارٹی پر جو ڈیبیٹ چل رہے ہیں 66 کروڑ روپے کا ذکر کیا گیا ہے. بتائیے آپ, کل کی افطار پارٹی 66 کروڑ کی تھی, اور باوثوق ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ ایک جو نا جو 2014 سے ایک ہی شخص کو کھانا بنانے کا ٹینڈر دیا گیا ہے, اور کل کی دعوت کے لیے 8 کروڑ کا ٹینڈر دیا گیا ہے. اور ایک سمجھنے والی بات یہ ہے کہ ہماری حکومت کس طرح سے دھوکہ دے رہی ہے. ایک رخے پہ ایک آدمی کو جو نا اندر چھوڑا جاتا ہے, تو آپ جتنے رخے چھپا ہے کیا اس کو رخوں کا آپ کے پاس گنتی نہیں ہے, اندازہ نہیں ہے؟ 8,000 9,000 کا اعلان ہوا اور وہاں پر 4,000 آدمی کا کھانا نہیں بچا, نہیں پکا. تو یہ کیا یہ دھوکہ ہے, فریب ہے مسلمانوں کے ساتھ, دھوکہ ہے. اور عین نماز کے ٹائم پر اپنے کارکنوں کو چھوڑ کے جاؤ, لوٹم لاٹی کرو, مسلمانوں کو بدنام کرو, وہ زمین فروش جو نا دیگوں پر ٹوٹ پڑے. شرم آنی چاہیے کہ رمضان کے مہینے میں تم مسلمانوں کو اس طرح سے جو نا ذلت کرنے کی کوشش کرو. تم کیا ذلیل کر سکتے, اللہ تمہارے کو ذلیل کر دے گا. تم اتنے متبرک مہینے میں یہ تم جو نا گری حرکت کیے ہیں, تم کو جو نا اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا. واقعی اللہ کے پاس دیر ہے اندھیر نہیں ہے, اور اللہ کی جو نا لاٹھی تم پر ضرور پڑے گی. ہو سکتا ہے یہ تمہاری آخری افطار پارٹی ہو سکتی ہے, کیونکہ تم نے جو نا جتنے تکلیفات دیے ہیں مسلمانوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارا یہ CM بھلا بتائیے آپ 8 کروڑ کی جو کا کھانا پکا تھا, اور پھر اس کے اندر کرتا دھرتا ایڈوائزر صاحب ایک دن جانا ہے, اللہ کے پاس منہ بتانا ہے. جو روزگاروں کے نام کے اوپر جو دھوکہ دیا گیا ہے بروز محشر, ایک آدمی تمہارا گریبان پکڑ کے تار تار کر دے گا. اور جو کارپوریشنوں کے چیئرمین جو ٹینڈر جو ہے نا ایک شخص کو دلانے میں جو آگے ہیں, تمہاری نسلیں برباد ہو جائے گی, تمہاری نسلیں برباد ہو جائے گی. تمہارا نام و نشان صرف ہستی سے اللہ تعالیٰ مٹا دے گا. ارے روزگاروں کے ساتھ کھلواڑ, ادھر میتوں کے ساتھ کھلواڑ, قبرستانوں کے ساتھ کھلواڑ, لعنت ہے تمہارے اوپر, لعنت ہے تمہارے اوپر. اتنے مبارک مہینے میں یہاں پر بھی اللہ کا خوف نہیں ہے, اللہ کا ڈر نہیں ہے, مرنے کا احساس نہیں ہے. کب تک زندہ رہو گے؟
تو یہ سمجھ لینا چاہیے بالکلیہ طور پر سی ایم کی افطار پارٹی بالکلیہ ناکام سوائے شعبدے کے کچھ نہیں رہی، اور یہ مسلمانوں کو بدنام کرنے کی یہ کے سی آر کی ایک سازش تھی، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔